سارے پڑھو درود حج سرکار آ گئے، سارے پڑھو درود حج سرکار آ گئے، سارے پڑھو درود حج سرکار آ گئے، بولو سارے پڑھو درود حج سرکار آ گئے، دنیا تے دو جہاں دے سرزاد آ گئے، بھر لو کرم نل چھوڑیاں، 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 آ جا ہو منگتے ہو، بھر لو کرم نل چھوڑیاں، آ جا ہو منگتے ہو، رحمت لوٹا کیونکہ سرکار میں نہ لا ہے نہ حاجت اگر کی ہے، بس منگتا کا ہاتھ اٹھتے ہی داتا کی دین تھی، دوری قبول و عرض میں بس ہاتھ بھر کی گئے، جو مانگ ہے مانگو، شعور دیتے ہیں اور پھر جو بھی مانگو حضور دیتے ہیں، ہر کسی کو نہیں، ہم اکثر اعتراض کرتے ہیں کہ ہم مانگتے رہتے ہیں، کئی بندے آپ کو ملیں گے وہ کہیں گے ہم تو مانگتے رہتے ہمیں ملتا نہیں، آپ کہتے ملتا ہے، کس کو ملتا ہے؟ مانگنے کا شعور دیتے ہیں جو بھی مانگو حضور، ہر کسی کو نہیں، مانگنے والا ہو اگر کوئی تو میرے آقا ضرور، جس کو پتا ہو کہ لوگ اسی در میں لگانی ہے، دیر ہے اندھیر نہیں، حضور عطا کریں گے، یقین پختہ ہو، مانگتا جائے مانگتا جائے پھر اس کو ملتا ہے، مانگنے والا ہو اگر کوئی تو میرے آقا ضرور دیتے ہیں، پھر ہم نیازی کسی سے کیوں مانگے، ہم کو سب کچھ حضور دیتے ہیں، جو مانگنا ہے بے شک میں خطا کاراں،
ਹੁਣ ਜਾਣੀਏ ਗੱਲ ਮੇਰੀ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਬੂਹੇ ਤੇ ਸਾਰੇ ਗੁਨਾਹਗਾਰਾਂ ਦੀ ਨਜ਼ਰੀ ਸਿਲਾਵਣ ਉਮਤ ਦੇ ਹਮ ਖਾਰ ਆ ਗਏ ਬਖਸ਼ਿਸ ਸਿਲਾਵਣ ਉਮਤ ਦੇ ਹਮ ਖਾਰ ਆ ਗਏ ਸਾਰੇ ਪੜੋ ਦੁਰੋਦ ਅਜ ਸਰਕਾਰ ਆ ਗਏ ਸਾਰੇ ਪੜੋ ਦੁਰੋਦ ਅਜ ਸਰਕਾਰ ਆ